बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम इख्तलाफी नोट के साथ मैं हूँ उम्मे रुबाब ज़ैन। नाज़रीन, ज़राए के मुताबिक ये खबरें आ रही हैं कि पीटीएम इत्तेहाद एक बार फिर से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जमात की मकबूलियत को कम करने और इसे तोड़ने की सरतोड़ कोशिशें कर रहा है। और ऐसी मुतज़ाद इतलात भी हैं कि ये कोशिशें जो हैं मुबैना तौर पर साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी की हिकमत अमली के तहत हो रही हैं। बहरहाल इससे पहले भी पीटीएम इत्तेहाद ने तहरीक इंसाफ को तोड़ने और बढ़ती मकबूलियत को कम करने के लिए कई बार कोशिशें की, जोड़ तोड़ की सियासी चालें चली गईं, जिसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से लोटा क्रेसी कहा गया तो दूसरी जानिब इसे ज़मीर की आवाज़ करार दिया गया। अब फिर से ये खबरें सामने आ रही हैं कि चंद लोग ऐसे हैं जो तहरीक इंसाफ का साथ छोड़ सकते हैं। नून लीगी रहनुमा ये दावा कर रहे हैं। दूसरी जानिब फवाद चौधरी भी नून लीग और दीगर जमातों को खबरदार कर रहे हैं कि जनाब हमारे बंदे हमारे नंबर्स पूरे, आप लोग अपनी फिक्र करें। बहरहाल ये जो एक नया प्लान सामने आया है और ये प्लान ये है कि कुछ बागी रहनुमा तहरीक इंसाफ के, कुछ ऐसे रहनुमा जो माजी में तहरीक इंसाफ का साथ उनका रह चुका है, उन्हें इकट्ठा किया जाएगा और एक ऐसा ग्रुप कह लें या फिर ऐसी जमात कह लें कि सामने लाई जाएगी जो तहरीक इंसाफ को टफ टाइम देगी। आया कि तहरीक इंसाफ का ये जो ग्रुप है पंजाब से सफाया करेगी, ऐसा कर पाएगी या नहीं और इन खबरों में कितनी सदाकत है, ये जानने की कोशिश करेंगे। हमारा पैनल हमारे साथ मौजूद है। हसन, सबसे पहले आपकी जानिब आते हैं, आपके पास इस हवाले से क्या खबरें हैं ये भी जानेंगे। ज़रा इमरान खान साहब भी कुछ खदशात का अगस्त 2022 में इजहार कर चुके हैं, वो भी कह चुके हैं कि उन्हें मालूम है कि कुछ इस तरह की कोशिशें हो रही हैं, वो अपने नाजरीन को दिखा देते हैं। तो हसन, इमरान खान साहब भी इस खदशे का इजहार कर चुके हैं, उन्हें भी मालूम है कि कोशिशें हो रही हैं और अब से नहीं कब से वो अगस्त से ये बात कर रहे हैं। और आज राना सनाउल्लाह ने भी बता दिया कि उनकी ख्वाहिश है कि इमरान खान साहब जो हैं वो माइनस हों, लेकिन वो चाहते हैं कि अवाम इसका इदराक करें। देखिए, बुनियादी तौर पर मौसमी सियासी पंछियों ने अपने आशियाने तब्दील बनने के लिए उड़ान भर ली है। लग ऐसा रहा है जिससा माजी की अगर आप तारीख को अगर एक दफ़ा देखें, नज़र दोहराए, तो ऐसा लगता है कि एक दफ़ा ज़माने में पीएनए भी लॉन्च हुई थी जब बिलावल जो है जुल्फ़िकार भुट्टो का जो शहर था उसको ख़त्म करने के लिए फिर एमक्यूएम और मुस्लिम लीग का आगाज़ हुआ था, वो ये प्रोजेक्ट लॉन्च हुए थे। और हर 2002 में देखें तो एक जमात आई थी, किंग्स पार्टी मशहूर हुई, फिर 2008 में जो है जनूबी पंजाब महाज के तौर पर सामने आया, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ आया। फिर 2013 में भी एक मुस्लिम लीग नून को जनूबी पंजाब का महाज सामने आया। फिर बाप पार्टी को भी आपने देखा 2018 में किस तरह किंग्स पार्टी थी फिर वो आगे चलती दिखाई दी। फिर इसी तरीके अगर आप देखिए कि 2018 में जनूबी पंजाब महाज भी सामने आया था, वो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ शमूलियत इख्तियार की थी। ऐसी सिचुएशन में जिससे अब एमक्यूएम को एक मुतहद करने के लिए कोशिशें की जा रही हैं, ऐसे ही पंजाब में जनूबी पंजाब महाज की तरफ पर एक नई पार्टी जो है वो उसकी तश्कील पर काम शुरू कर दिया गया है। और लग ऐसा रहा है कि उस जमातों में, उन जमातों में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और दीगर अफराद भी कोशिशें कर रहे हैं, लेकिन मेन बुनियादी किरदार इस वक्त जहांगीर तरीन, अब्दुल अलीम खान और चौधरी सरवर साहब का है, जो तमाम अफराद को, बागी अराकीन को और जनूबी पंजाब के अफराद को इकट्ठा करने की जो है वो कोशिशें की जा रही हैं। अच्छा। और इसके साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून सीट एडजस्टमेंट भी करेंगी और टारगेट ये रखा गया है कि 40 से 45 सीटें जो जनूबी पंजाब की, पंजाब असेंबली की हैं, वो जो है वो जीतने के लिए कोशिशें की जाएंगी। और नेशनल असेंबली से कोई 20 के करीब सीटों का टारगेट रखा गया है, लेकिन मुमकिन है कि अगर जोड़ तोड़ होगा तो वो मामला जो है वो आगे पीछे जा सकता है। अलबत्ता ये प्रोजेक्ट तैयार है। अच्छा। लग ऐसा रहा है कि ये सारा मामला आइंदा आने वाले महीने में, फरवरी में काफी हद तक क्लियर हो जाएगा। और कुछ ऐसी मेंबरान असेंबली हैं जिनको मैं जानता हूं, मेरे उनसे राब्ते भी हुए, वो सिर्फ इस चीज का इंतजार कर रहे हैं कि जैसे या तो असेंबली की जो है वो मुद्दत पूरी हो। अच्छा। या फिर असेंबली जिसका तोड़ने की बातें की जा रही हैं तहरीक इंसाफ में, कि या वो फिर उस चीज का इंतजार करें, फिर उसके बाद कोई फैसला लेंगे। अच्छा, लग ये रहा है कि ये पूरा महाज जो है ये जिसका एक पार्टी एक तश्कील अगर दे दी जाती है तो इसी में से वो ये कह सकते हैं कि अब हमें वजीर आला पंजाब बनाए। आपको याद होगा मंजूर वट्टू 18 सीटें थी, वो वजीर आला के कैंडिडेट बने, वजीर आला बने। फिर उसके बाद भी सिचुएशन हमने देखी जो आजकल रही। अब भी आइंदा आने वाले अगर दिनों में आम इंतखाबात में अगर ये पार्टी पोजीशन ले जाती है तो फिर वो वजीर आला उनकी जमात से हो सकता है। ये कोशिशें भी हो रही हैं और कुछ रहनुमा जो हैं वो तैयार हैं, बस वो वक्त का इंतजार कर रहे हैं। सीनियर रहनुमा चौधरी सरवर हमारे साथ मौजूद हैं। चौधरी सरवर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का।
सर ये बता दें कि जो नाम सामने आ रहे हैं ज़राए के मुताबिक, पता नहीं अब इनमें कितनी हकीकत है या नहीं, उनमें आपका भी नाम है, जहांगीर तरीन साहब का भी नाम है, अलीम खान साहब का भी नाम है कि एक कोशिश की जा रही है आप सबको एक बैनर के नीचे लाने की, एक ऐसा ग्रुप बनाया जा रहा है जो तहरीक इंसाफ का पंजाब से सफाया करे। सर इसमें कितनी हकीकत है? देखें, पहली बात तो ये है कि ये सारी स्पेकुलेशंस हैं। अच्छा। और हम सियासी लोग हैं और हम समझते हैं कि सियासत में आप मुकाबला कर सकते हैं, लेकिन किसी पार्टी का सफाया जो है वो नहीं कर सकते। और खासकर हमारी जो पोजीशन है, हम तो चाहते हैं कि जो पार्टियां हैं वो स्ट्रेंथन हो, किसी पार्टी को कमजोर करने के लिए जो है। चौधरी साहब ये बताइए, जी चौधरी साहब ये बताइए कि आप अगला इलेक्शन, क्या आपने सोचा है कि अगला इलेक्शन आप और आपके जो 7 लोग हैं वो किस प्लेटफॉर्म से लड़ेंगे? क्या इस पे कोई फैसला हुआ है कि आप पीटीआई के साथ रह रहे हैं, कुछ अलहदा कर रहे हैं, कोई पार्टी ज्वाइन कर रहे हैं, कोई इस तरह का फैसला हुआ है आपका? देखिए, मैंने पहले भी कहा था कि आपको मालूम है कि पिछले 6 महीने जो थे वो तो मेरी पूरा जो फोकस था वो सैलाब ज़दगान जो हैं, विक्टिम्स हैं बेचारे, उनकी मदद के लिए थे। अल्लाह का बहुत शुक्र है कि लोगों ने बड़ा तावन किया और हमने लाखों राशन पैक, मेडिकल कैंप, टेंट्स अपने जो भाई हैं उनकी पूरी मदद की। तो अब जनवरी में और मैंने ये एक माशाल्लाह लोगों से मुशावरत का सिलसिला शुरू किया है। स्कॉटलैंड में गया था, वहाँ भी लोगों को मिला हूँ और जितने भी मेरे दोस्त हैं पूरी दुनिया में उनसे भी मुशावरत जारी है। तो इंशाल्लाह आपकी यूसुफ रजा गिलानी साहब से भी मुलाकात हुई और भी सीनियर रहनुमाओं से मुलाकातें हुई हैं, तो आपको पीटीआई से भी काफ़ी तहफ़्फ़ुज़ात थे, मुस्लिम लीग नून से भी काफ़ी तहफ़्फ़ुज़ात रहे हैं। तो अभी जो सिस्टम चल रहा है, जो आपकी मुलाकातें चल रही हैं, इतलात ये है कि जनूबी पंजाब महाज की तरह एक नया जो है वो उस पर काम शुरू किया गया और आपने भी उस पर मुलाकातें जो है वो काफ़ी करते दिखाई दे रहे हैं। तो ये आइंदा आने वाले दिनों में ये किस सिमत जाते हुए दिखाई दे रहे हैं? क्योंकि आप तो एक बड़े मैच्योर सियासतदान हैं, आपने तो बड़ा रिसर्च कर रखा है। जब आप गवर्नर पंजाब थे उस वक्त भी आपके दरवाजे खुले थे और आपने बड़ा वर्क किया हुआ इस पर। जी देखें, बात यह है कि जो सियासतदान होते हैं वो सियासतदानों से तो मिलते रहते हैं और मेरे तो तमाम पॉलिटिकल पार्टी के जो सियासतदान हैं उनके साथ ज़ाती मुरासम हैं। अहमद महमूद साहब मेरे बहुत पुराने दोस्त हैं और यूसुफ रजा गिलानी जो हैं वो स्कॉटलैंड में मेरे पास ठहरते थे। पीपल्स पार्टी जब एग्जाइल में थी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा, तो पाकिस्तान में डिक्टेटरशिप के खिलाफ जद्दोजहद में मैंने अपना पूरा जो है उन लोगों का साथ दिया था। तो मेरे उस वक्त से उनके साथ ताल्लुकात हैं। तो मीटिंग तो जारी रहती हैं, लेकिन एक बात मैं आपको यकीन से कहता हूँ कि जब फैसला करेंगे तो फिर इंशाल्लाह अभी मुशावरत जारी है, हम ये कह सकते हैं कि अभी मुशावरत जारी है। बता रहे मीटिंग्स हो रही हैं। सही। साद रसूल साहब सवाल करना चाह रहे हैं। चौधरी साहब ये बताइए कि ये भी चांस है कि आपका पीटीआई के साथ कुछ पैचअप हो जाए, इसकी भी कोई पॉसिबिलिटी है या वो दरवाजा बंद हो चुका है? देखें, सियासत में तो किसी चीज को भी आप कभी भी रूल आउट जो है वो नहीं कर सकते, लेकिन एक बात जरूर है कि जो इश्यूज हैं उन पे असल मकसद तो ये होता है कि आप जिस भी पार्टी में हो उसमें आप इश्यूज जो हैं उसमें, मिसाल के तौर पर मैं सिर्फ 2-3 मिसालें देता हूँ लेकिन 20 दे सकता हूँ कि हमारा बिल्कुल जो था एक पेज पे थे खान साहब और पूरी पार्टी कि जब हम इक़्तिदार में आएंगे तो प्राइम मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर की डिस्क्रिशनरी पावर्स नहीं होंगी, हम एमएनएस एमपीएस को जो है डेवलपमेंट के फंड जो हैं वो नहीं देंगे। लेकिन बदकिस्मती से यही हुआ और पाकिस्तान में यही होता है कि हम ये नून लोगों पे इल्जाम लगाते थे कि उन्होंने सारा पैसा जो है वो लाहौर पे डेवलपमेंट का लगा दिया है और अब हमने देखा कि सारा पैसा जो है पिछले 3.5-4 साल में या वो गुजरात पे खर्च हो रहा है या मियां वाली जा रहा है या कौंसल शरीफ जा रहा है। तो मैं समझता हूँ कि ये चीजें अब वक्त आ गया है कि अब हम इंसाफ के तकाजों को रखते हुए मद्देनजर फैसला करें और आबादी के लिहाज से जो रिसोर्सेज हैं। साहब, आपके साथ कितने जनूबी पंजाब के अफराद हैं जिनसे मुलाकातें कर चुके हैं और आप ये समझ रहे हैं कि वो आपके साथ आगे चलने को तैयार होंगे?
میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ میں کبھی بھی دیکھیں میں گورنر ہاؤس میں اتنی دیر رہا ہوں جی اور میں نے کوئی وہاں پر گروپ نہیں بنایا. اگر میں گروپ بناتا تو جس طرح علیم خان کے لوگ جو ہیں وہ انہوں نے مسلم لیگ کے لوگوں کو سپورٹ کیا ہے, جس طریقے سے جہانگیر کے لوگوں کو وہاں پر سپورٹ کیا ہے, تو کم از کم میں بھی 5, 10, 15, 20 کا گروپ تو بنا سکتا تھا. اگر میں سینٹ میں جبکہ ہمارے 30 ووٹ تھے تو میں 48 ووٹ لے سکتا تھا جب میں گورنر نہیں تھا. تو اب بھی میں کر سکتا ہوں, لیکن حکومتوں کو گرانا اور ان کو نیچے کرنا, توڑ پھوڑ کرنا جو ہے میری نیچر میں نہیں. اچھا چودھری صاحب, تحریک انصاف 2018 میں جیتی, پنجاب میں جو ساری صورتحال رہی, سعد رسول صاحب میں سوال کر لوں پھر آپ بھی سوال کر لیجئے گا, بڑا امپورٹنٹ سوال ہے چودھری صاحب سے. بڑا آپ حلقے کی سیاست کو جانتے ہیں اور یہ کہا جاتا ہے کہ تحریک انصاف کی پنجاب میں جیت میں بھی آپ کا بڑا کردار ہے. اب پنجاب میں آپ کیا صورتحال بنتی دیکھ رہے ہیں؟ آپ کا ساتھ اگر تحریک انصاف کے ساتھ نہیں رہتا تو آئندہ جب انتخابات ہوتے ہیں تو کیا تحریک انصاف اسی مارجن سے آپ کو جیتتی بھی دکھائی دے رہی ہے؟ دیکھیں جی, سیاست میں جو ہے نا وہ کہتے ہیں کہ 1 week is a long time in politics. چیزیں تبدیل ہوتے جو ہیں وہ دیر نہیں لگتی. ایک وقت تھا کہ آج سے 10 مہینے پہلے, 1 سال پہلے تمام جو بائی الیکشن پنجاب میں ہو رہے تھے ان میں تمام نون جو ہے وہ جیت رہی تھی, حالانکہ ان کے خلاف FIA میں کیسز, نیب میں کیسز, اینٹی کرپشن میں کیسز, ساری چیزیں چل رہی تھی, لیکن اس کے باوجود وہ الیکشن جیت گئی. لیکن ووٹ آف لو کانفیڈنس ہونے کے بعد آپ دیکھ لیں کہ جو بائی الیکشن ہوئے ہیں اس میں 75% سیٹیں جو ہیں وہ خان صاحب نے, پاکستان تحریک انصاف نے جیتی ہیں. تو یہ بہت سے فیکٹر ہیں جو الیکشن میں جو ہے نظر آتے ہیں. ایک میں آپ کو یہ بات بھی ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ جب خان صاحب ایک حلقے میں الیکشن لڑتے ہیں تو ان کے لیے جیتنا آسان ہو جاتا ہے, کیونکہ پارٹی کے جتنے بھی فریکشنز ہوتی ہیں, گروپس ہوتے ہیں, وہ لیڈر کو سپورٹ کرتے ہیں. تو جب آپ کینڈیڈیٹ چنتے ہیں, اور PTI کا ایک میں سمجھتا ہوں کہ جو نیگیٹو میں نے چیز دیکھی ہے کہ وہ ایک سیٹ پہ 5-5, 6 کینڈیڈیٹ بناتے ہیں, لیکن جب وہ پھر الیکشن آتا ہے تو ان میں ٹکٹ تو ایک کو دینا ہوتا ہے, وعدے سب سے کر لیتے ہیں. تو جب ایک کو ٹکٹ دیتے ہیں تو باقی 4 جو ہیں وہ ریلیجیسلی اس کی مخالفت کرتے ہیں. تو پچھلے الیکشن میں بھی, 2018 میں بھی, اور اس کے بعد جو بائی الیکشن تھے, جو PTI کے لوگ ہیں انہوں نے PTI کے کینڈیڈیٹس کو ہرایا تھا. صحیح. چودھری سرور صاحب, سعد رسول صاحب چودھری صاحب آپ نے بات آپ نے بالکل درست کی, وعدوں کی. تو آپ سے سر وہ سوال بھی پوز کرنا ضروری ہے جو آپ کی ماضی کی پارٹی کی آپ سے کچھ خلشیں ہیں. وہ یہ کہتے ہیں, یا ان میں سے بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ جس طرح آپ نے کہا کہ پاور میں آتے ہوئے کچھ چیزیں ایک پیج پہ تھیں اور پاور میں آنے کے بعد وہ امپلیمنٹ نہیں ہو سکیں اس طرح. فار ایگزامپل عمران خان صاحب اور PTI کا ایک موقف تھا کہ گورنر ہاؤس پنجاب کو ہم ایک پبلک سیکٹر یونیورسٹی کے اندر کنورٹ کر دیں گے. پھر اس کے اوپر ایک پٹیشن فائل ہوئی, عدالت کے اندر سے اسٹے ہوا. PTI کے لوگ کہتے ہیں کہ شاید آپ کی یہ مرضی نہیں تھی کہ یہ کام کیا جائے. ذرا اس کی تھوڑی سی حقیقت بتائیے, اور جو پریس کانفرنس جو آپ نے گورنرشپ کے بعد کی جس کی وجہ سے پھر خلش تھوڑی سی بڑھ گئی, کوئی چانس ہے کہ اس میں سے کوئی واپسی ہو سکے, یا یہ PTI کا کیا ہوا ایک پروپیگنڈا ہے آپ کے خلاف اور اس میں حقیقت نہیں؟ لیکن دیکھیں, میں عرض کروں کہ اگر پہلی بات تو یہ ہے کہ اس میں جو آپ نے بات کی ہے گورنر ہاؤس کی پٹیشن کی, اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اگر سپوز یہ کر لیا جائے کہ میں جو ہے گورنر ہاؤس جو ہیں وہ ان کو یونیورسٹی بنانے کے یا اس کو جو ہے گرانے کے حق میں نہیں تھا, تو پھر کراچی کا گورنر ہاؤس کو کیا ہوا, پھر پرائم منسٹر ہاؤس جس کو یونیورسٹی بنانا تھا اس کا کیا ہوا, پھر KPK کے گورنر ہاؤس کا کیا ہوا, تو پھر مجھے بلوچستان کے گورنر ہاؤس کا کیا ہوا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک پروپیگنڈا ہے جس میں کوئی حقیقت نہیں. آپ کہنے کہ یہ پروپیگنڈا کیا گیا, اس میں کوئی حقیقت تو نہیں ہے. آپ نے ابھی تک کوئی گروپ بنایا تو نہیں ہے, لیکن ابھی حالیہ آپ کی کوئی ملاقاتیں ہوئی ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کے ناراض لوگ ہیں, ناراض دھڑا ہے, ان کے ساتھ کوئی آپ کا حالیہ انٹریکشنز ہوئے ہیں؟ میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں کہ مجھے اگر کوئی MPA جو ہے PTI کا مجھے ملنا بھی چاہتا ہے تو میں ان کو ڈسکرج کرتا ہوں کہ کہیں کل کو کوئی یہ بات نہ بنا دے, کیونکہ بہت سی باتیں یہاں بنائی جاتی ہیں. جھوٹ اس ملک میں بہت ہے, سچ کا قحط ہے, اور انفارچونیٹلی ہماری جو لیڈرشپ ہیں پاکستان میں وہ کانوں کے کچے ہیں سارے, وہ ہر جھوٹ پہ اعتماد کر لیتے ہیں. تو میں نے آپ کو بڑے یقین سے کہتا ہوں
کہ میں کسی MPA کو اس لیے نہیں مل رہا کہ جی۔ کل کو یہ ووٹ آف کانفیڈنس کا مسئلہ ہے، یہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کا مسئلہ ہے، کیونکہ میں ایسی چیزوں میں کبھی اپنے آپ کو انوالو نہیں کرتا۔ کیا آئندہ انتخابات کے حوالے سے تیاریاں ہو رہی ہیں؟ مشاورت ہوئی ہے علیم خان صاحب سے، جہانگیر ترین صاحب سے؟ دیکھیں، میری جہانگیر ترین سے ابھی تک کوئی میٹنگ جو ہے وہ نہیں ہوئی ہے۔ علیم خان صاحب سے میں ملتا رہتا ہوں، لیکن میرے اپنے خیال میں جو علیم خان صاحب نے مجھے بتایا ہے وہ تو یہ کہتے ہیں کہ آپ جو بھی کریں گے ہم آپ کو سپورٹ کریں گے، لیکن وہ سیاست میں میرا خیال ہے کہ جو ان کے ساتھ ہوا ہے نیب میں اور پھر اب شریف صاحب یہ بتائیے کہ آپ انگلینڈ گئے تھے، کوئی آپ کی نواز شریف صاحب سے بھی ملاقات یا رابطہ ہوا ہے؟ نہیں جی، میرا یہ بھی دیکھیں نا، میں آپ کو بتاؤں کہ میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ یہ بھی ایک الزام ہے کہ میرے رابطے نون کے ساتھ تھے جب میں گورنر تھا، تو میں آپ کو گورنر تو کیا، گورنر بننے کے بعد بھی آج تک میرا شریف فیملی کے کسی فرد سے ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ کوئی رابطہ نہیں۔ صحیح۔ اچھا چودھری صاحب، جاتے جاتے یہ بھی بتا دیجئے کہ کیا وجہ ہے ایک جانب PDM اتحاد میں اتنی جماعت ہے جس میں مسلم لیگ نون بھی شامل ہے، پیپلز پارٹی بھی شامل ہے، دوسری جانب ایک تنہا جماعت پاکستان تحریک انصاف، جو کچھ بھی یہ لوگ کرنا چاہتے ہیں اس کے بالکل اپوزٹ ہو جاتا ہے، تحریک انصاف کی مقبولیت کے گراف انہی کی وجہ سے بڑھتا جا رہا ہے اور ان کی جو مقبولیت ہے وہ کم ہوتی جا رہی ہے، تو تحریک انصاف کو یہ جتنا ٹف ٹائم دینا چاہتے ہیں اس طرح سے دے کیوں نہیں پا رہے؟ آپ کو کہاں پر کیا کمزوری نظر آ رہی ہے؟ دیکھیں، میں آپ کو بتاؤں کہ اس ملک میں مہنگائی جو ہے ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، ملک کے معاشی حالات جو ہیں وہ بہت بدترین حالات میں ہیں، اور میں ایک بات یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ اس ملک کی بربادی میں، اس ملک کو معاشی طور پر تباہ کرنے میں تمام لوگوں نے، ہم سب کا ہم نے حصہ ڈالا ہے۔ جس ملک کی ایکسپورٹ $30 بلین کی ہوگی اور $80 بلین کی امپورٹ ہوگی اور $30 بلین اگر اوورسیز پاکستانیوں کا بھی گن لیا جائے تو $20 بلین ہر سال کہاں سے آنے ہیں کہ آپ قرضوں کی قسطیں دینے ہیں، قرضے دینے ہیں، تو ہمیں اب سخت فیصلے کرنے کا وقت آ گیا ہے۔ اب ہم منگتے بن کے گزارا جو ہے دنیا میں نہیں کر سکتے، تو اب ہمیں مشکل فیصلے کر کے اس ملک کو اس بحران سے نکالنا پڑے گا اور یہ ان پاپولر ڈیسیژن جو ہیں وہ کرنے پڑیں گے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ سابق گورنر پنجاب چودھری سرور صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، انہوں نے کہا کہ اب وقت آ گیا ہے، ہمیں مشکل فیصلے کرنا پڑیں گے، اور پھر یہ جو ایک گروپ کے حوالے سے بھی بات ہوئی تو اس حوالے سے انہوں نے انکار تو نہیں کیا، کہا کہ اس حوالے سے کچھ مشاورت جو ہے اور ملاقاتوں کا سلسلہ جاری ہے۔ سعد رسول صاحب، ایسا اگر کوئی گروپ بنتا ہے یا پھر یہ گروپ کسی پارٹی میں ضم ہوتا ہے، نون لیگ ہو یا پیپلز پارٹی ہو، آپ سمجھتے ہیں کہ علیم خان، جہانگیر ترین، چودھری سرور اور کچھ اور باغی رہنما یہ سب مل کر تحریک انصاف کو ٹف ٹائم دے سکتے ہیں پنجاب میں؟ میرا خیال ہے کہ یہ سب مل کے تحریک انصاف کو زیادہ سے زیادہ، اگر یہ سب بھی مل جائیں، یہ جو باغی ارکان ہیں، تو اتنا ہی ٹف ٹائم دے سکتے ہیں نا جتنا کہ نواز شریف، زرداری اور فضل الرحمان صاحب نے مل کے دیا ہے۔ ان سب لوگوں نے مل کے، جیسے کہ ابھی چودھری سرور صاحب نے بھی اپنی بات میں اس بات کا اعتراف کیا اور ہم بھی دیکھتے رہے ہیں، ان سب نے مل کے عمران خان صاحب کو اتنا زیادہ ٹف ٹائم دیا ہے کہ 25% سیٹیں ان سب کی تھیں، سب لوگوں کی ملا کے، اور 75% سیٹیں جو ہیں بائی الیکشنز کے اندر وہ عمران خان صاحب کی تھیں۔ اگر اس میں کسی کو شک ہے کہ یہ بات درست نہیں، تو آپ جتنے پولز گیلپ سے لے کے باقی جتنے پولز دیکھ لیں، ان کے اندر بھی عمران خان صاحب کی پاپولیرٹی 65% پلس ہے، تو وہ 70 ہو 75 ہو، اسی چیز کے اندر ہے۔ اب اگر 13 جماعتیں جن میں ایسے لوگ شامل ہیں جو ملٹیپل ٹائمز ماضی میں وزیر اعظم بن چکے ہیں، فارمر صدور ہمارے شامل ہیں، ایک سے زیادہ وزراء اعظم شامل ہیں، پوری 25 30 سال کی کابینہ شامل ہیں، اگر وہ سب مل کے عمران خان صاحب سے 25% کی سپیس، 100% میں سے 25% کی سپیس یا 30% کی سپیس اس ملک میں لے سکے ہیں، تو آپ اس میں چودھری سرور صاحب کو، علیم خان صاحب کو، یہ بڑے اچھے پولیٹیشنز ہوں گے، لیکن یہ ایک 2 سیٹیں کر سکتے ہیں نا، یہ نیشنل پولیٹکس کو تو شفٹ نہیں کر سکتے۔ ایسے تو نہیں کر سکتے کہ علیم خان صاحب جو ہیں ان کی وجہ سے سڈنلی اگر پی ڈی ایم کو 110 سیٹیں مل رہی تھیں نیشنل اسمبلی میں، تو علیم خان صاحب کی وجہ سے وہ 170 ہو جائیں گی۔ بھئی ان کا اپنا وزن ہے، 2 یا 3 یا 4 بندوں کا اور وزن ہوگا۔ جو اس وقت ہم نے پولیٹیکل پیراڈائم دیکھ رہے ہیں، جو اس وقت
अच्छी हो बुरी हो, जो इस वक्त वाज़े चीज़ जो नविश्ता दीवार है वो ये है कि इमरान खान साहब की पॉपुलैरिटी का ग्राफ ऊपर चढ़ रहा है। ठीक है। और जो शख्स भी पाकिस्तान के अंदर, हमने देखा कि जितने भी सियासतदान, जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज, उन्होंने इस बात को चैलेंज किया कि हम इमरान खान साहब के साथ नहीं हैं, हम उनके खिलाफ हैं, तो खान साहब का ग्राफ नीचे नहीं गया, उन लोगों का ग्राफ नीचे चला गया, क्योंकि अवाम में इस वक्त खान साहब की मकबूलियत है। मेरा ख्याल है चौधरी सरवर साहब, जहांगीर तरीन साहब, अलीम खान साहब भी इसी तरह होंगे। ठीक है अदील बड़ाई साहब, आपके जानिब आते हैं, आप इस बात से इत्तफाक करते हैं कि ना ये पीडीएम इत्तेहाद तहरीक इंसाफ की मकबूलियत को कम कर पाया, ना ही अगर कोई तहरीक इंसाफ का साबिक रहनुमाई ग्रुप बना लेता है, किसी पार्टी में शमूलियत इख्तियार कर सकता है, तो तहरीक इंसाफ के लिए कोई मुश्किल सूरत हाल बनेगी? देखें, ये तो इमरान खान वर्सेस ऑल है, और इमरान खान को इमरान खान का वोट पड़ना है। ये इमरान खान को जिन्होंने छोड़ा, उन्होंने ज़िमनी इलेक्शन में उसका हशर देख लिया। अब ये इलेक्टेबल्स को इंगेज कर लें, जो कि जनूबी पंजाब में आमतौर पे होता है, और जनूबी पंजाब में ज़िमनी इलेक्शन में वो ताकतवर लोग भी हारे जिनके हवाले से कहा जाता कि इनको तो कोई हरा ही नहीं सकता। तो वो इलेक्टेबल की सियासत भी अब इतनी, उनके बेटे सर, इतनी कारगर जो है वो नहीं रही। तो ये इतना आसान नहीं लग रहा, और ये मैं समझता हूँ कि इमरान खान की कामयाबी है कि सबको इकट्ठा किए जा रहे हैं, लेकिन अभी तक इनके हाथ आया कुछ नहीं है। अच्छा, ये मामला है अवाम की अदालत का, लेकिन अवाम ने जो पहले से नुमाइंदे चुन के भेजे गए हैं, उसके हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक तशवीशनाक सूरत हाल जरूर है पंजाब के अंदर। अच्छा, पंजाब के अंदर अभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आला ज़राए से मेरी बात हो रही थी, वो ये कह रहे हैं कि वाकई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में ये परेशानी है कि 5 से 7 वोट जो हैं वो एतमाद के वोट में कम हो सकते हैं, जिसमें तकरीबन को 3 से ज़ायद खवातीन हैं, 1-2 मर्द अरकान असम्बली हैं। तो इनके हवाले से पीडीएम ने जो वर्किंग की है, तो इनके हवाले से शक है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, काफ लीग को, कि एतमाद के वोट में ये धोखा दे सकते हैं। और सूरत हाल इस वक्त ये है कि अदम एतमाद के हवाले से मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के पास नंबर नहीं है, और एतमाद के वोट के हवाले से इस वक्त क्लियर सूरत हाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और काफ लीग की हुकूमत के पास नहीं है। प्लान बी भी तो तैयार है तहरीक इंसाफ के पास, प्लान बी भी तो तैयार है कि अरकान इस्तीफे दे देंगे, तो वही सूरत हाल बनेगी जो कौमी असम्बली में बनी है, मामला फिर लटक जाएगा। देखें, अरकान इस्तीफे दे देंगे तो फिर बाई इलेक्शन होगा, अगर असेंबली डिसॉल्व होगी तो फिर 5 साल का वहां पर टेन्योर आएगा। ठीक है। अगर रेजिग्नेशन आएंगे तो असेंबली की मुद्दत रहेगी, और इसमें सिर्फ बाई इलेक्शन होगा। अदील साहब से थोड़ा डिसएग्री करता हूं। अच्छा, वो क्यों? आपका क्या ख्याल है साद रसूल साहब? देखिए, अदील साहब दुरुस्त फरमा रहे हैं कि कानून यही कहता है कि अगर रेजिग्नेशन हो जाएं तो बाय इलेक्शन होगा, लेकिन इसकी एक रिसोर्स एलोकेशन का भी मसला है। अगर वाकई आधी प्रोविंशियल असेंबली रिजाइन कर जाती है पंजाब की जी, और किसी वजह से पहले तो बात यह कि उनकी रेजिग्नेशंस उसी तरह एक्सेप्ट नहीं होंगे जैसे नेशनल असेंबली में नहीं हो रहे, लेकिन अगर अदील साहब की बात मान ली जाए कि बाय इलेक्शन अनाउंस हो जाए आधे पंजाब में, तो फिर तो इमरान खान साहब के लिए इलेक्शन कॉल करना बहुत ही आसान हो जाएगा, क्योंकि आधे पंजाब में बाय इलेक्शन हो रहा होगा तो वो केपी की असेंबली डिसॉल्व कर देंगे, और ये मामला फरवरी तक जाएगा। सही है, ये मामला फरवरी तक जाता हुआ दिखाई दे रहा है। चीजें क्लियर होंगी ठीक है, मामला किधर को जा रहा है। इसके साथ ही ब्रेक की जानिब बढ़ते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे, मजीद बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नासिर। तमाम तर मुआशी मुश्किलात के बावजूद हुकूमत और वज़ीर ख़जाना कॉन्फिडेंट दिखाई दे रहे हैं, बार बार हमें पुरुमीद नज़र आते हैं, माजी में भी और अभी भी, कि मुल्की हालात जो हैं ठीक हो जाएंगे। किन बुनियाद पर वो ये बातें कर रहे हैं? और अब तक इसाक डार ने बतौर वज़ीर ख़जाना जब से उन्होंने ये कलमदान संभाला है, क्या कुछ मईशत की बेहतरी के लिए उन्होंने किया, ये जानेंगे। फिर साथ मरीम नवाज़ साहिबा की जनीवा में जो ऑपरेशन हुआ, उनकी सेहत कैसी है, ये जानने की कोशिश करेंगे। नवाज शरीफ की वापसी की बातें हो रही थी पिछले साल भी, और साल के एंड में आने की खबरें दी जा रही थी, तो उनका क्या बना, कब वो वापस आएंगे? इन तमाम सवालों के जवाब हम लेंगे हेड ऑफ इंटरनेशनल न्यूज़ अफेयर्स अजहर जावेद साहब से। अजहर जावेद साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सबसे पहले तो हमें मरीम नवाज साहिबा की सेहत के हवाले से बताइएगा। उन्हें पहले लंदन जाना पड़ा सर्जरी के लिए,
پھر اب معلوم ہوا کہ وہ جنیوا گئی ہیں اور وہاں پر ان کا گلے کا آپریشن ہوا ہے؟ جی بالکل، مریم نواز صاحبہ کے جو چیک اپ سے وہ یہاں لنڈن میں ہوئے تھے، ان کا ایک معالج جو اویلیبل تھا وہ سوئٹزرلینڈ میں تھا، تو وہ اپنے والد سابق وزیر اعظم نواز شریف کے ہمراہ جنیوا گئیں، اور جہاں کل ان کا گلے کا آپریشن ہوا اور اس کے بعد کہا یہ جا رہا ہے کہ وہ اب ان کی صحت بہتر ہے۔ ان کی جو پاکستان روانگی ہے، ایک دو مختلف تاریخیں آ رہی ہیں۔ ایک تو یہ کہا جا رہا ہے یہ 15 یا 16 کو وہ پاکستان واپس پہنچ رہی ہیں، یا پھر تیسرے ہفتے میں اس جنوری کے۔ اچھا، تو اس میں اب یہ کوئی اتفاق ہے، یہ کوئی اتفاق ہے کہ ایک ایسے وقت میں جب پرائم منسٹر بھی وہاں جا رہے ہیں، کابینہ اراکین بھی وہاں پر جا رہے ہیں، تو سابق وزیر اعظم جو ہیں وہ بھی وہاں پر موجود ہیں، مریم نواز صاحبہ وہاں پر موجود ہیں، ان کا علاج تو برطانیہ میں چل رہا تھا، تو میاں نواز شریف صاحب کا بھی وہاں موجودگی، یہ کوئی اتفاق ہے یا وہاں کوئی سائیڈ لائنز میں کوئی ملاقاتیں بھی کوئی پلان ہے؟ جی دیکھیں، ملاقاتیں تو ضرور ہوں گی کیونکہ دونوں بھائی ہیں اور بھتیجی ہیں مریم نواز صاحبہ، اور ظاہری بات ہے ان کا آپریشن ہوا ہے۔ جیسے میں نے ان کو بتایا کہ جو ان کے نہیں، اس سے معالج ہٹ کے ملاقاتیں وہاں پر سیاسی ملاقاتوں کی بات کر رہے ہیں شاید۔ دیکھیں، ملاقاتیں تو ہوتی رہتی ہیں، یہ تو مطلب لنڈن میں بھی جن باتوں ملاقاتوں کی طرف آپ اشارہ کرتے ہیں، وہ لنڈن بھی بہت بڑا ہے، بلکہ انگلینڈ بھی بہت بڑا ہے، ملاقاتیں وہاں بھی ہو سکتی ہیں، لیکن ایک صورتحال اظہر جب صاحب یہ پاکستان کے بتائیے لیے ڈونرز اظہر صاحب یہ بتائیے کہ آپ نے ہمیں اسی پروگرام پہ بتایا جب اسحاق ڈار صاحب واپس آ رہے تھے کہ ان کے پاس ایک پلان ہے، وہ آئی ایم ایف سے بات کرنے کا بھی ان کے پاس ایک پلان ہے، وہ جیسے ہی واپس آئیں گے مفتاح اسماعیل صاحب جائیں گے تو اگر دودھ کی نہریں نہیں بھی بہیں تو کچھ ڈالر نیچے آ جائے گا، معیشت میں بہتر ہوگی۔ ہم بار بار پوچھتے رہے، آپ نے کہا وہ پلان تفصیلاً نواز شریف صاحب سے ڈسکس کر چکے ہیں، اور اس تفصیلاً ڈسکس کرنے کے بعد اور نواز شریف صاحب کے تھمز اپ کے بعد اب وہ آ کے پلان امپلیمنٹ کر رہے ہیں۔ سر، ہم یہاں پاکستان میں بیٹھے ہوئے ہیں اظہر صاحب، اور کوئی پلان امپلیمنٹ نہیں ہو رہا، وہ کوئی سیکرٹ پلان ہے، کسی اور وقت سامنے آئے گا، اگلی حکومت میں لائیں گے، کیا کریں گے؟ جی بڑا یہ آپ نے بڑی امپورٹنٹ بات کی ہے۔ دیکھیں، پلان تو حکومت کے پاس جو بھی انہوں نے امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کی، لیکن پاکستان میں جب تک ایک سیاسی بے یقینی، افراتفری اور تمام معاملات ہے، تو آپ کو جو انویسٹر چاہے وہ انٹرنیشنل، سن تو لینا، میری بھی سنیں نا ساتھ صاحب، آپ نے سوال کر لیا، اب اپنی مطلب کا جواب لینے کے بجائے کائنڈلی اگر مجھے موقع دیں گے تو میں آپ کا مشکور ہوں گا۔ سن لینا، سارا فلور آپ کا ہے۔ ہاں جی، بات یہ ہے کہ دیکھیں، پلان ہر حکومت لے کے آتی ہے، اس سے پہلے عمران خان صاحب کی حکومت بھی لے کے آئی، اس کے بعد ان کی حکومت بھی لے کے آئی، مفتاح صاحب کے پاس بھی ایک پلان تھا، اب اسحاق ڈار صاحب نے بھی، جو ہمیں روانہ ہونے سے پہلے ہماری بڑی تفصیلی باتیں ہوئیں، ان کا بھی ایک پلان تھا۔ اب ان پلان کو امپلیمنٹ تو آن گراؤنڈ پہ ہونا ہے۔ اب اگر ایک ملک کی بڑی سیاسی جماعت، ایک ملک کا ایک بڑا سیاسی رہنما جو اس وقت بقول آپ کے اور دوسرے جو ہمارے دوسرے سرویز بھی کہہ لیں، ایک مقبول رہنما اس وقت، اگر وہ یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے حکومت کو نہیں چلنے دینا، اس تمام صورتحال میں ایک سیاسی ابتری بے یقینی ہے، تو انٹرنیشنلی اور لوکل لیول پہ امپلیمنٹیشن جو ہے وہ مشکل ہو جاتی ہے۔ بہرحال یہ ایک حکومت کا ایک فیلئر آپ بالکل کہہ سکتے ہیں کہ وہ اس پلان کے مطابق اس کو ڈیلیور نہیں کر سکتے۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ حکومت جو ہے اپنے پلان کے مطابق ڈیلیور نہیں کر پا رہی، اور آپ نے یہ بھی کہا کہ چونکہ سیاسی بے یقینی کا ماحول ہے اس لیے وہ پلان جو ہے امپلیمنٹ نہیں ہو پا رہا۔ اظہر جاوید صاحب ہمارے ساتھ ہی رہیے گا، ایک بریک آ رہی ہے، بریک سے جب واپس آئیں گے تو مزید بات کریں گے۔ ویلکم بیک ناظرین، اظہر جاوید صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ اظہر جاوید صاحب، بریک پر جانے سے پہلے تو آپ نے بتایا کہ حکومت کا فیلئر ہے اور سیاسی جو اس وقت بے یقینی ہے وہ اس کی وجہ ہے کہ پلان امپلیمنٹ نہیں ہو پا رہا۔ حسن آپ سے سوال کرنا چاہ رہے تھے، حسن آپ کر لیجئے سوال۔ اظہر صاحب یہ بتائیے گا کہ نواز شریف صاحب کا ہم سن رہے تھے 2020 میں کہ وہ آئیں گے، 21 چلی گئی، 22 چلی گئی، اب 23 آ گئی، تو وہ صرف اطلاعات اور بیانات دیتے رہے کہ فلاں تاریخ کو آئیں گے ان کے ترجمان یا ان کے سینئر پارٹی رہنما۔ اب تو ان کے بھائی کی حکومت ہے، اب تو ان کو کوئی خطرہ نہیں ہونا چاہیے، اب تو تمام کیسز بھی ختم ہوتے دکھائی دے رہے ہیں، اب تو ان کو ریلیف عوام کو دینے کے بجائے ان کو تو ضرور ریلیف مل رہا ہے۔
تو اب وہ کس چیز کا انتظار کر رہے ہیں؟ آپ کی ملاقات بھی ہوئی نواز شریف صاحب سے، تو صحت کیا کی لگ خرابی رہا ہے؟ برخلاف۔ جی اچھا اب میں اس میں ایک ذرا آپ کو جو بات بتانے چاہ رہا ہوں وہ ذرا بڑی اہم ہے۔ جی جی میں اگر یہ کہوں کہ ان کی حکومت میں ہی کچھ افراد چاہتے ہیں کہ ابھی نواز شریف صاحب نہ آئے تو یہ ایک آپ کے لیے یہ خبر نواز شریف صاحب نہیں چاہتے کہ وہ آئے؟ نہیں، ان کی حکومت میں ہی کچھ لوگ جو ہیں پاکستان میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ لیڈر تو اچھا۔ نواز شریف صاحب ہے نا، جاوید صاحب۔ نہیں، میں آپ کو کہہ رہا ہوں جو پاکستان میں اس وقت وفاقی حکومت ہے جی اس میں کچھ لوگ ایسے بیٹھے ہوئے ہیں جو چاہتے ہیں کہ ابھی نواز شریف صاحب پاکستان واپس نہ آئے۔ اچھا ان کے جو کیسز ہیں جاوید صاحب، پاکستان میں بہت سے لوگ ہیں جو نواز شریف صاحب سے بہت سی چیزیں چاہتے ہیں، لیکن وہ فیصلے تو اپنے کرتے ہیں نا، ان کا فیصلہ کیا ہے کہ وہ کب ہاں آئیں؟ بالکل، آپ قانون دان ہیں، قانونی محاذ پہ کچھ پیش رفت ہونی تھی۔ اس چیز میں نواز شریف کے کیسز کے حوالے سے کچھ معاملات تھے، نواز شریف کی جو ایک پارلیمنٹ میں ایک موو کی جانی تھی جو کیا نام ہے نااہلی کی مدت طے کرنا، جو کہ سپریم کورٹ نے فیصل واڈا صاحب کو بھی ایک ریلیف دیا تھا اور اس کو ایک ٹرم کے لیے کیا تھا۔ تو میری جو اطلاعات ہیں، جو وفاقی وزیر قانون ہیں انہوں نے کہا ہے کہ ابھی اس پہ عمل نہیں ہو سکتا۔ یہ میں آپ کو بڑے اتھینٹک ذرائع سے کہتا ہوں کہ اس معاملے پہ وفاقی وزیر قانون نے نواز شریف صاحب کو کہا ہے کہ تو ابھی اظہر صاحب، جب تک نواز شریف صاحب کے لیے ٹھیک ہے، وزیر اظہر اعظم جاوید بننے صاحب کا آپ کہہ رہے ہیں کہ راستہ نواز صاف شریف نہیں صاحب ہوگا، ابھی وہ واپس نہیں آ رہے، کچھ قانونی معاملات بھی ہیں اور حکومت میں بیٹھے کچھ لوگ بھی انہیں ابھی پاکستان آنے سے منع کر رہے ہیں۔ بہت شکریہ ہیڈ آف انٹرنیشنل نیوز افیئرز اظہر جاوید صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ اس کے ساتھ ہی پروگرام سے اجازت دیجیے، آپ سے کل ملاقات ہوگی۔ اللہ نگہبان۔